सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्ली मालूम लक। माज़ सामीन किराम, हाज़रीन व नाज़रीन ज़ी वक़ार, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसान एक कामिल का बनता है। एक तो इंसान कामिल तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात। आप तो अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी हदीस की रिवायत के मुताबिक आप तो अव्वलीन में भी है और आखिरीन में भी है। आपकी ज़ात जो है वो अफज़ल और आला है, अकमल है। लेकिन इंसानों में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दर्जात रखे हैं, और वो जो लोग जितने ज़्यादा तकवा के अंदर, जितने ज़्यादा शरीयत के अंदर अपने आप को मजबूत बनाते हैं, आदाब की और अखलाक की तमाम हुदूद को अपनी नज़रों के सामने रख के ज़िंदगी बसर करते हैं, वो इंसान कामिल कहलाते हैं। इंसान बनना बहुत मुश्किल होता है। इंसान उनसे है, और इसका मतलब मोहब्बत है, मोहब्बत करने वाला। अदब एक ऐसी लाजवाब दौलत है कि हर दर्जे में, हर मज़हब में, हर मसलक में, हर तबके में अदब को एक ख़ास अहमियत हासिल है। लेकिन इस्लाम ने असल जो अदब पेश किया है वो ज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद है, और जिसका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और आपने उसका इज़हार फरमाया कि अदबानी रब्बी फ़अहसन तादीबन। सारी कायनात का अदब एक तरफ, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में जो अदब है वो एक तरफ। क्योंकि हुज़ूर फरमाते हैं कि अल्लाह, मैंने अदब जो सीखा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे सबसे अहसन और अकमल अदब की तालीम दी है, और रब्बुल आलमीन ने मुझे अदब के अंदर मेराज अता फरमाई है। तो अदब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसी क्वालिटी इंसान के अंदर रखी है, लेकिन जिस इंसान में अदब नहीं है, जो इस क्वालिटी को उजागर नहीं करता, वो इंसान कामिल नहीं हो सकता। इंसान बनने के लिए अदब और अखलाक के दर्जों का ख्याल करना पड़ता है, अदब को मलूज़ खातर रखना पड़ता है। अपने से बड़ों का अदब, वालिदैन का अदब, उस्ताद का अदब, और इस मुआशरे में सबसे बड़ी जो ज़ुल्म हाली है कि अहले इल्म लोगों का अदब बहुत कम किया जाता है। इल्म वाले ही एक दूसरे का अदब करते हैं, मगर ये मुआशरा इस तरफ जा रहा है कि इसमें ऐसे भी अनासर पाए जाते हैं जो उलमा का अदब नहीं करते और अपने आप को सूफी कहते हैं, अपने आप को शरीयत से बालातर समझते हैं। और एक ये जो मेरा मौजू लंबा हो जाएगा अगर इसको हम स्टार्ट करें कि शरीयत में जो है, जो आदमी रहता है, शरीयत और तरीकत को बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर डिफरेंस पैदा कर दिया है। हालांकि शरीयत जो है ये समंदर है, और तरीकत जो है ये उस समंदर से निकलने वाली एक नहर का नाम है। तरीकत का शरीयत के सामने ऐसा ही मकाम है जैसे सूरज के सामने मोमबत्ती है, या जैसे समंदर के सामने एक नहर है। तो तरीकत जो है ये शरीयत ही से निकलती है, और शरीयत एक ऐसा रब्बानी नूर है, ऐसा रब्बानी नूर है कि जिसके अंदर ज्यादती होती है, तरक्की होती है, और इस जहान के अंदर सिवाय शरीयत के नूर के और कोई ऐसा चिराग नहीं है जो इस सबको रोशन करे। शरीयत के चिराग से ही ये सारा जहान जो है, ये दीनी जहान रोशन है। और शरीयत जो है ये एक ऐसा रब्बानी नूर है कि ये बढ़ता भी है, इसमें इजाफा भी हो सकता है, इसमें तरक्की भी हो सकती है। लेकिन सोचना यह है कि तरक्की किस तरह होती है, तो फिर सूफिया ने लिखा है, उलमा व मुहद्दिसीन ने ये रिसर्च करने के बाद लिखा है कि शरीयत का जो नूर अगर बढ़ता है तो वो तरीकत से बढ़ता है, तरीकत से इस नूर के अंदर इजाफा होता है। और तरीकत जो है ये बातनी रोशनी का नाम है। शरीयत के ऊपर अमल करने से तरीकत हासिल होती है, और ये बातनी रोशनी है। और शरीयत से कोई हट जाए तो वो तरीकत किसी किस्म में भी, किसी दर्जे में भी काबिल कबूल नहीं है, वो काबिल मज़म्मत है, उसको तरीकत का नाम नहीं दिया जा सकता। तो शरीयत अहले इल्म जानते हैं, और शरीयत हासिल करने वालों को उलमा कहा जाता है। इसीलिए फरमाया गया कि चूंकि उलमा जो हैं ये अंबिया के वारिस हैं, इसलिए कि शरीयत के वारिस हैं, उसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो उलमा अंबिया कराम ने तो अपने पीछे न जायदाद छोड़ते हैं, वो ना उन्होंने दौलत छोड़ी है, उनका जो दौलत, उनकी जायदाद, उनका इल्म होता है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانے علی شان ہے، آپ نے فرمایا کہ علماء کی وراثت کیا ہے؟ وہ علم ہے، اور علماء علم کی حفاظت کرنے والے ہیں، حاصل کرنے والے ہیں، لہٰذا علماء ہی وارث ہیں انبیاء کے، اور انبیاء نے علم کو چھوڑا ہے۔ یہی بات یاد رکھنی ہے کہ اہل علم کا جو ادب ہے یہ وہی لوگ کرتے ہیں جو لوگ خاندانی ہوتے ہیں، اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان پر ظلم کرنے والا جو آدمی ہے، جو انسان پہ ظلم کرتا ہے، وہ ولد الزنا ہے۔ یہ طبرانی الکبیر کی حدیث پاک ہے۔ رسول کریم نے کیا فرمایا کہ انسان پر ظلم کرنے والا ولد الزنا ہے، یا پھر وہ اس میں سے کوئی ایک رگ اس کے اندر شامل ہے، وہ ظلم کرتا ہے۔ تو انسان تو عام آدمی ہے، عالم کا درجہ تو انسان سے بڑا ہے، تو جو علماء پہ ظلم کرے، ان کی بے ادبی کرے، ان کے خلاف زبان درازی کرے، تو اس کا درجہ کہاں پہ ہوگا اگر ایک عام انسان کے اندر یہ بات ہے۔ بلکہ یہاں تک میں آپ عرض کرتا چلوں کہ انسان کو حضرت عبداللہ بن مبارک سے کسی نے پوچھا کہ ناس کا لفظ چونکہ حدیث پاک میں ہے کہ لوگوں پہ ظلم کرنے والا، تو انہوں نے پوچھا کہ انسان کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا انسان اول جو ہے، انسان کامل جو ہے، جو اعلی انسان ہے عام انسانوں میں، وہ عالم ہے۔ تو آپ نے تو کہا ناس انسان، تب بھی بندہ انسان بنتا ہے کیونکہ جب وہ علم کے ساتھ منسلک ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کی جو پہچان ہے وہ علم ہے، اس کی پہچان کوئی اور نہ، اس کی پہچان طاقت ہے۔ انسان کو جو شرف ملا، انسان کو جو بزرگی ملی، وہ علم کی وجہ سے ملی ہے، اور علم ہی کی وجہ سے اشرف المخلوقات، اس کے شرف کا تاج اس کے ماتھے پہ سجایا گیا ہے۔ اور اگر انسان کے اندر علم ہے تو وہ انسانیت کے درجے پہ جو ہے فائز ہے۔ تو علم حاصل کرنے کے لیے انسان کو اہل علم کے پاس جانا پڑتا ہے۔ تو انسان کو شرف کس وجہ سے ہے؟ اس کے علم کی وجہ سے ہے۔ انسانوں میں اور جانوروں میں جو چیز فرق کرتی ہے، ڈیفرنس کرتی ہے، پیدا کرتی ہے، وہ علم ہے۔ اگر انسانوں میں یہی سبب ہے، علم جو انسان کے شرف کا سبب بنتا ہے، چونکہ یہ طاقت سے تو حاصل نہیں ہوتا۔ اگر یہ جسمانی طاقت سے حاصل ہوتا ہو، جسمانی طاقت کی وجہ سے شرف ملے، تو پھر اونٹ تو انسان سے زیادہ طاقتور ہے۔ اور اگر یہ جسم کے لحاظ سے کہ جتنا بڑا کسی کا جسم ہوگا اتنا بڑا وہ کامل انسان بنے گا اور وہ صحیح انسان ہوگا، اگر یہ بات ہے، اگر یہ شرف جسم کے بڑا ہونے کی وجہ سے ہو، تو ہاتھی تو بڑا عظیم الجثہ حیوان ہے، وہ بہت بڑا جسم ہے اس کا۔ اور اگر دیکھا جائے کہ بہادری کی وجہ سے انسان کو کوئی مقام ملتا ہے یا ملا ہے یا شرف ملا ہے، تو شیر تو انسان سے زیادہ بہادر ہے۔ اور اگر کھانے کی وجہ سے کہ وہ زیادہ کھا پی سکتا ہے، تو پھر یاد رکھیے گا بیل کا پیٹ انسان سے بہت زیادہ ہے، وہ اس سے بہت زیادہ کھانے والا ہے۔ تو اگر یہ بات نہ ہو، اگر وہ چاہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ کسی اور جو ہے وہ عمل کی وجہ سے زیادہ ہے، تو انسان سے زیادہ اور ایسی مخلوقات ہیں کہ ان کے اندر مختلف امور میں انسان سے زیادہ طاقت رکھتے ہیں وہ، تو پتہ یہ چلا کہ علم ایک ایسی چیز ہے جو انسان میں برتری پیدا کرتی ہے، انسان کے پرسنالٹی میں اضافہ کرتی ہے، چونکہ علم کی وجہ سے جو ہے وہ عالم بنتا ہے، اور عالم جو ہے اس کے متعلق حضور نے فرمایا کہ ایک عام عابد سے عالم 1000 عابد شیطان پہ اتنا باری نہیں ہے جتنا ایک فقیہ عالم شیطان پہ باری ہے۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے۔ اور پھر ان کی بے ادبی کرنا اور ان کی شان میں گستاخی کرنا اور علماء کو ہلکا جاننا، ایک عالم کو ہلکا جاننا، اتنی بڑی مذمت حدیث پاک میں آئی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ طبرانی کے حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین شخصوں کو ہلکا جاننے والا پکا منافق ہوتا ہے۔ 3 اشخاص کو ہلکا جاننے والا پکا منافق ہوتا ہے۔ ان میں صرف ایک تو وہ ہے جو وہ بوڑھا ہے کہ جس کو بڑھاپا اسلام کے اندر آیا ہے، کہ اسلام قبول کیا، اسلام ہی کے اندر بوڑھا ہو گیا، تو ایک مسلمان بوڑھے کی تو جو ہے وہ بے ادبی کرنے والا، اس کو ہلکا جاننے والا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پکا منافق ہوتا ہے۔ اور دوسرا عالم بعمل، کہ ایک اہل علم کو حقیر جاننے والا اور ہلکا جاننے والا اور اس کے ساتھ الجھنے والا اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بے ادبی کرنے والا، اس کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آنے والا، حضور ہمیں پکا منافق ہے۔ اور ایک کون ہے؟ تیسرا وہ آدمی ہے، تیسرا وہ امام عادل ہے، کہ عادل حکمران ہے، عادل امام ہے،
تو اس کی جو بے ادبی کرنے والا پکا منافق ہوتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اللہ رب العالمین نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے، ہم مسلمان ہیں، ایمان کی دولت سے نوازا ہے، اب اس کی حفاظت کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ایمان بچانا یہ مشکل ہوتا ہے۔ رب العالمین ہمیں ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، علماء کی قدر کرنے کی اور علم کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔